मुजाहिद शाह, आपको पता है मुजाहिद शाह कौन है? कल उनका कल इंतकाल हुआ है, कल सुबह इंतकाल हुआ है, रात को उनका जनाजा था। ये कौन है? मुजाहिद शाह एक बेगुनाह शख्स जिनको 11 महीने वो जेल में थे। 11 महीने के बाद जब उनकी और 5-6 महीने पहले से उनकी तबीयत ख़राब थी जेल में, और उनके लिए इन्होंने रिक्वेस्ट भी डाली कि उसका इलाज करवाया जाए, उनके लिए हस्पताल में भेजा जाए। किसी ने उसके ऊपर तवज्जो नहीं दी, जजेस ने भी तवज्जो नहीं दी, और वो कल इंतकाल कर गए। 10 दिन पहले वो जेल से रिहा हुए थे। अब कितने जो जेल में जब बीमार हो जाते हैं उनको ये कितना, आप बताएं कि कितना जुल्म करेंगे बेगुनाह लोगों पे। वो जो जेल में जब बीमार होते हैं, आप उनकी ट्रायल भी नहीं कर रहे, आप ये भी नहीं फैसला कर रहे कि ये बेगुनाह है या इनको सज़ा मिलनी चाहिए। आज हम कोर्ट आते हैं, यहाँ पे कई 100 लोग आए हुए हैं कोर्ट में जिनके ऊपर FIR है, और जज साहब मौजूद नहीं हैं। अगर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप ये तमाशा तो बंद करवा दें। हम खुद अपील कर चुके हैं कि अगर हमारे ऊपर जुर्म साबित होता है कि हमने ये सारी जो जलाओ घराव किया था, तो हम सबको जेल में डाल दें, और अगर नहीं साबित होता तो हम सबको आज़ाद कर दें। लेकिन ज़्यादती ये है कि हम तो सारे बेल पे हैं, जो जेल में हैं बेगुनाह लोग, उनके साथ आप कितना जुल्म कर रहे हैं। आपको जज की भी इंक्वायरी करनी चाहिए। जेल के जो वहाँ पे सुपरिटेंडेंट है वो भी इसका जवाब दें कि जब वो ज़्यादा कैदी बीमार हुआ है, इन्होंने उसको छोड़ दिया, और छोड़कर वो बेचारा सीधा अस्पताल में गया और वहाँ से वो उसका इंतकाल हो गया। तो ये इसका कौन जवाब देगा? इसकी आप बात कर रहे हैं कि एक बिल्डिंग जलाने की, जो ये अमवात हो रही हैं जेल के अंदर, उस बिल्डिंग के पीछे जो बिल्डिंग पता नहीं क्या ताबूत बनाकर बैठाया हुआ है, जिसके बहाने से आप लोगों को यहाँ जेलों में मारना शुरू कर दिया आपने। आप उनको इंसाफ नहीं दे रहे। मेरे ख्याल में चीफ जस्टिस साहब, अब टाइम आ गया लाहौर चीफ जस्टिस के, जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, आपसे हम अपील करते हैं कि जो बेगुनाह लोग हैं इनको जेलों से रिहा करवाया जाए। दूसरी चीज़ यही हो सकती है कि हम जाके जेलों के बाहर बैठ जाएंगे कि इन गरीबों को जो बीमार हैं वहाँ पे या उनका इलाज करवाएं या उनको रिहा करें। और ये जो जज साहब हैं जो अपॉइंट नहीं हुए या आ नहीं रहे, ये जो अमवात हो रही हैं, ये जो कत्ल हो रहे हैं जेल के अंदर, ये इस जज की भी, ये अल्लाह ताला को जवाब देंगे। इसका जज भी, सारे जजेस जवाब देंगे। तो आप मेहरबानी से हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस साहब हैं, आप इसके ऊपर ज़रा इनकी इंक्वायरी करवाएं। ये हमारे एंटी टेररिज्म कोर्ट के जजेस की भी इंक्वायरी करवाएं, और जेल के जो सुपरिटेंडेंट हैं उनसे भी उनसे जवाब लें। उन्होंने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने 24 मई तक का टाइम दिया है। अगर लाहौर के दहशतगर्दी की अदालत में जज तब नहीं तैनात होते तो अदालत ने इन पर्सन जो है वो मरियम साहिबा को बुलाया है। देखिए, मरियम नवाज़ इस वक्त वो बेचारी जो यूनिफॉर्म इन्हीं का पहन के बैठ जाती हैं, मुझे ये नहीं समझ आ रही, उनको पता भी है कि इसकी जिम्मेदारी कितनी ज़्यादा है। ये फैशन शो नहीं है, यहाँ पे ये बड़ी सीरियस चीज़ है। बड़ा आप इसका मजाक ना बनाएं। हम पुलिस वो महकमा है जिसने हम सब की हिफाजत करनी है। हमारे पर जुल्म करने के लिए पुलिस नहीं है, हमारी हिफाजत करने के लिए है। इन्होंने अपनी माराना हैसियत माहिर कानून इन्होंने जो आज दलाइल पेश किए, वो अंग्रेजी में कहते हैं हिटिंग द नेल ऑन द हेड। उन्होंने बिल्कुल मंतक की बात की और वहाँ पे पहुँचे और उन्होंने जाहिर किया कि जज साहब को कि ये CRPC का जो है सिलसिला, ये जिम्मेदारी होती है पुलिस की कि वो जाके इन्वेस्टिगेशन पूरी करे। यहाँ पे ये वो राज के टाइम पे पुलिस अफसरान चाहते हैं कि जी सब लोग आएं और उनके सामने झुक के बात की जाए, तो वो चीज़ जो है वो आज जाहिर की है डॉक्टर बाबर अवान साहब
نے اور میں ان کا شکر گزار ہوں، اور میں جج صاحب کا بھی ہوں جنہوں نے ڈائریکشنز دیے. یہ تو ہو گئی قانون کے حوالے سے بات. دوسری بات کہ ہر جگہ پہ پہنچنے کی بات، تو میرے پاس اڑن تشتی تو نہیں ہے، اور میں نے قومی اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا تھا کہ دنیا کھوج لگا رہی ہے اربوں ڈالر استعمال کر کے کہ وہ خلائی مخلوق کی تخلیق کرے. ہمیں تو پی ٹی آئی والوں کو روزانہ خلائی مخلوق کا ٹاکرا کرنا پڑتا ہے اور وہ ویگو ڈالے میں ہمیں مل جاتے ہیں. تیسری اہم بات یہ جناب کہ جہاں تک آپ نے بات کی ہے کہ اس قانون کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں یہ کالا قانون بننے جا رہا ہے. پاکستان کو شمالی کوریا کی طرح، یا پھر جس طرح سٹالن کا ٹائم تھا یو ایس ایس آر میں، سوویت یونین میں، یا پھر آپ کو فرانکو کا اسپین یا ہٹلر کا جرمنی، اس ٹائم کے جو قوانین ہیں وہ یہاں پہ نافذ کیے جا رہے ہیں. لوب لباب کے کوئی شخص، خاتون یا مرد کوئی بات کر نہ سکے، یہ اہم بات ہے. تیسری بات، اور یہ ہم لوگ اس کو اپوز کریں گے، نیشنل اسمبلی میں کریں گے، ہم لوگ صوبائی اسمبلی میں کریں گے، ہم لوگ ہر چوک میں اس کی مزاحمت کریں گے. یہ ہمارا آرٹیکل 7 کے تحت ہمارا فریڈم آف ایکسپریشن، یعنی کہ اظہار رائے کی آزادی، یہ ہمیں گارنٹی ہے 73 کے آئین کے تحت، اور اس کا ہم لوگ دفاع کریں گے. آپ اس کے ساتھ فریڈم ایکسپریشن آ جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ڈیفینیشن آف اسٹیٹ جو ہے اس پہ آپ آ جائیں تو ڈیفینیشن آف اسٹیٹ بڑا کلیئر ہے. میں نے آپ کو بتایا فریڈم آف ایکسپریشن وہ ایک دوسرا آرٹیکل ہے، آرٹیکل 19 ہے، اور جہاں تک ڈیفینیشن آف اسٹیٹ ہے وہ آرٹیکل 7 ہے کہ ریاست ہوتی کیا ہے. آپ کا جو اسٹیٹ ہے یا ریاست، اس پہ آپ کا قومی اسمبلی ہے، آپ کی صوبائی اسمبلی ہے، آپ کی فیڈرل حکومت ہے، وفاق کی حکومت ہے، آپ کی صوبائی حکومتیں ہیں، آپ کی تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن ہے ٹی ایم اے، وہ ادارے جو کہ ٹیکس یا سیس نافذ کر سکتے ہیں. آپ نے بات کی کہ دو ادارے آمنے سامنے، سیکیورٹی ادارے وہ اسٹیٹ نہیں ہے تو ان کا آمنے سامنے ہونا آپ کے عدلیہ کے سامنے وہ جواز ہی نہیں بنتا. عدلیہ ادارہ ہے، سیکیورٹی ادارے اسٹیٹ یا کہ آپ کے جو ریاست ہے اس کا ایک مطلب آپ سمجھے ٹول ہے، اس کے اوزار ہیں. تو آمنے سامنے جو ہے وہ ماتحت چیز، وہ اوپر سپیریئر باڈی کے ساتھ آمنا سامنا ٹکراؤ نہیں کر سکتی ہے آئین اور قانون کے مطابق. بہت شکریہ. سر یہ بتا دیجیے کہ پچھلے دنوں جب آپ نے قومی اسمبلی میں خطاب کیا تو خواجہ آصف صاحب نے آپ کو اپوز کیا آپ کے دادا کے حوالے سے. آپ نے تھرو آؤٹ اپنے پولیٹیکل کریئر میں کبھی بھی ایوب خان صاحب کو ڈسکاؤنٹ نہیں دیا ان کے ماشاء اللہ. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ماشاء اللہ لگا کر اس ملک کی جمہوریت کو نقصان پہنچایا تھا؟ دیکھیں، دو باتیں ہیں. پہلے تو جو کہنے والا ہے اس سے آپ سوال کریں کہ نواز شریف جنرل ضیاء الحق کا تیسرا بیٹا کہلاتا ہے. اگر پھانسیاں لگانی ہیں تو تھوڑی بڑی پھانسی گھاٹ بنے گا، اور اس کا پہلا امیدوار تو آئین توڑنے کے جرم میں شریک نواز شریف ہے. ایک سیکنڈ جی. سب سے پہلی بات یہ ہمارا معاشرے میں بہت بڑا ایک مسئلہ ہے. ابھی ڈاکٹر صاحب کے ساتھ میں بات کر رہا تھا، لوگ مطالعہ تاریخ کا نہیں کرتے، کتاب پڑھتے نہیں ہیں، مفروضے پہ بات کرتے ہیں. خواجہ آصف کو ایوب خان کے بھائی سردار بہادر خان نے انگلی پکڑ کے یو بی ایل بینک میں بھرتی کرایا تھا سفارش پہ. وہ اس لیے وہ پڑھنے لکھنے میں کمزور تھے، مطالعہ ان کا کمزور ہے، لہٰذا انہوں نے تاریخ پڑھی نہیں ہے. مارشل لا لگایا تھا، مارشل لا پروکلیمیشن آپ پڑھ لیں، وہ لگایا تھا پریزیڈنٹ سکندر مرزا صاحب نے. باقی جو چیزیں ہیں جہاں پہ ان کے والد صاحب خواجہ صفدر صاحب کا وہ اس دنیا میں نہیں رہے، میرے پاس بہت سارا مٹیریل ہے. وہ جنرل ضیاء صاحب کے اسپیکر تھے مجلس شورا کے، پر اس دنیا میں رہے نہیں، تو اس کے بارے میں یہاں پہ اس فورم پہ بات نہیں کروں گا، قومی اسمبلی میں ضرور بات. میری جی کل اڈیالہ جیل میں شاہ مفتی صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، اور انہوں نے جو بہت بڑا ثانیہ ہوا ہے ایران میں، جو ایرانی صدر کی شہادت ہوئی ہے اور ایرانی فارن منسٹر کی، تو اس کے اوپر انہوں نے تعزیت کا اظہار کیا تھا، اور مجھے کہا تھا کہ جب آپ کو موقع ملے میڈیا پہ جا کے تو ایرانی صدر اور ایرانی وزیر خارجہ کے لیے آپ نے تعزیتی ریفرنس دینا. الحمدللہ بالکل ڈٹے ہوئے ہیں. آپ کے علم میں ہے کہ آج سائفر کا کیس ہے، اور جو جج صاحبان نے پچھلی دفعہ کہا تھا تو ان کی احکامات کے مطابق آج پروسیکیوشن نے اپنے دلائل ختم کرنے ہیں.
اب جو سائفر کا کیس ہے وہ اپنے آخری مراحل میں ہے اور انشاءاللہ اپنے منطقی انجام تک پہنچنے والا ہے. تو ہم بڑے پر امید ہے کہ انشاءاللہ آج کل میں یہ کیس ختم ہوگا اور انشاءاللہ شاہ محمود قریشی صاحب کو اور عمران خان صاحب کو باعزت طریقے سے اس میں بری ہوں گے.